बेगैरत, निकलो हमारे घर से। ये किसका गन लिए फिर रही हो? निकलो हमारे घर से। सामने खड़ा मर्द जो रिश्ते में उसका बाप था, सामने खड़े वजूद को धक्के देते हुए बोला था, जिमिल। इससे पहले वो नीचे गिरती, एक औरत भागते हुए उसे सहारा देगी। मैं कह रहा हूँ, निकालो इसे हमारे घर से। मैं एक मिनट इसकी शक्ल बर्दाश्त नहीं करूँगा। फूलती सांसों के साथ वो मर्द एक बार फिर चीखा था, जिमिल बता दें, माँ को बाप को बता दें, ये किसका गंध। उसकी बेबस माँ शोहर को देखते बेटी को बोली थी, जो पिछले आधे घंटे से वही चुपचाप खड़ी थी। बाप की लानत, माँ की फिटकार, ताई ताया की चुपती नजरें सब देख रही थी, मगर मुंह से एक लफ्ज निकालने से भी कासिर थी। उसे मजीद चुप देख हमीद लाचारी आगे आते एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद कर गए थे। दुआओं से, रब से रो रो कर मांगा था तुझे, काश मुझे इस दिन पता चल जाता तो जिंदा दफन कर देता तुझे मैं। हमीद लाचारी बिना रोके एक के बाद एक थप्पड़ रसीद करते आपे से बाहर हो रहे थे। कुछ देर पहले जो माँ उसे उसके बाप के हाथों बचा रही थी, बेटी की चुप पर वो भी पीछे हो गई थी। ताई कौसर नियाजी, ताया नयाज लाचारी भी दोनों हाथ बांधे खड़े थे। तुमने मेरी इज्जत का जनाजा निकाल दिया। मेरी तो क्या, तुमने तो अपने शोहर की इज्जत का भी पास ना रखा लड़की। उसे बालों से पकड़ते हमीद लाचारी ने उसे बाहर दरवाजे की तरफ धक्का दिया था। नवेरा हमीद माँ की चीख बेसाख्ता हुई थी। बाप के जुल्म पर वो जो आंखें बंद कर गई थी, उसने एक भी कोशिश खुद को बचाने की नहीं की थी। इससे पहले वो नीचे गिरती, किसी के मजबूत बाजुओं ने उसे सहारा दिया था। अपने नज़दीक खुशबू महसूस करती, अपने आप को गिरने से बचता देख वो दोनों आंखें खोल गई थी, मगर सामने मौजूद शख्स का चेहरा देख वो अपने बाजुओं का पूरा जोर लगाती पीछे हटी थी। ये क्या हो रहा है? ये क्या कर रहे हैं आप सब मेरी बीवी के साथ? ऐसा क्या हो गया? जो बात धक्कों पर आ गई। जिमिल को खुद से दूर होता देख बलाट लाचारी चीखते हुए सबकी तरफ देख रहा था। उसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो घर आएगा तो ऐसा सारा तमाशा मुंतजिर होगा। वो आज कुछ ज़रूरी सर्जरी की वजह से अस्पताल से लेट आया था। आते आते काफ़ी देर हो गई थी, मगर आगे का मंजर देखते शशता रह गया था। बेटे को देखती कौसर नियाजी जल्दी से आगे आई थी। बेटा तुम अंदर चलो। क्या मतलब अंदर चलो माँ? हो क्या रहा है यहाँ? चचा जान, ये कैसा सलूक कर रहे हैं मेरी बीवी के साथ? अब वो गुस्से से चीखा था। उसकी माँ चाहती थी कि अब भी उसके बेटे को कुछ पता ना चले, मगर असल सच से तो नावाकिफ थे सब घर वाले। चुप हो जाओ तुम बलाट लाचारी, निकालो इस गंदगी के पुतले को इस घर से, जिसने हमारी और तुम्हारी इज्जत का जनाजा निकाल दिया। हमीद लाचारी गुस्से से चीखे थे, तुम्हारे निगाह में होते ये किसी और का गंद लिए घूम रही है। अगर इतनी ही आखिर आई थी तो बता देती, मैं रुखसती जल्द कर देता। चचा जान, वो मेरा खून है। अपने चचा के इशारे पर वो 1 मिनट में बात की तह तक पहुंचता चिल्लाया था, जबकि अब सिवाय जिमिल के सबकी हैरान होने की बारी थी। सब शस्त्र चेहरे के साथ कांपते जिमिल से नजरें हटाए मर्दाना वजाहत के शाहकार की तरफ देख रहे थे, जो ब्लू ड्रेस पेंट कोट में मलबूस अपनी खूबसूरत ब्राउन आंखों को मीचते हुए चीखा था, क्या बकवास कर रहे हो तुम? अब की बार न्याज लाचारी चीखे थे, क्या हो गया बालाज? इस गंद को बचाने के लिए खुद पर इल्ज़ामात मत लगाओ। हम जानते हैं मेरा बच्चा ऐसा नहीं कर सकता। कौसर नियाजी बेटे की बात सुनती जल्दी से उसके करीब होती बोली थी, जबकि दाई की चुप को टूटते देख जिमिल आंखें बंद कर गई थी। या खुदा, इतनी जिल्लत, इतनी रुसवाई। आंखें बंद किए वो जब्त से खड़ी थी, मगर कब तक ऐसी हालत, ऊपर से उस कदर टेंशन, वो अपने हवास काबू न रखती वहीं गिर गई थी। जब वो शॉक्ड होता उसकी तरफ भागा था, जिमिल आंखें खोलो प्लीज़, जिमिल आंखें खोलो। आई एम सॉरी जिमिल, वो चीख रहा था, मगर बेसुध। हिम्मत करता वो बेजान होते हाथों से उसे उठाता बाहर की तरफ भागा था। हमीद लाचारी तो मुजस्मा बने वहीं खड़े थे, जबकि बेटी की हालत देखते नवेरा बेगम पीछे भागी थी। आपकी वाइफ का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है। क्या आप जानते हैं इससे आपकी वाइफ और आपके बच्चे पर किस कदर असर हुआ है? मुझे समझ नहीं आता, आजकल के लोग शादी करने के बाद बीवी को खुश क्यों नहीं रखते? ऐसी कौन सी टेंशन देते हैं जिनकी वजह से उनका ये हाल हो जाता है? इमरजेंसी रूम से बाहर आते लेडी डॉक्टर ने सामने खड़े डॉक्टर बालाज लाचारी की तो अच्छी खासी कर दी थी। वो नहीं जानती थी
سامنے کھڑا لڑکا بھی ڈاکٹر ہے۔ کیا مطلب ڈاکٹر؟ میری بیوی ٹھیک تو ہے نا؟ ڈاکٹر کی بات سنتے وہ ہارے ہوئے لہجے میں بولا، حالانکہ وہ اچھے سے سمجھ گیا تھا نروس بریک ڈاؤن۔ کچھ کہہ نہیں سکتی مسٹر بالاج، دعاؤں کی ضرورت ہے۔ ان کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ ہوش میں نہیں آ رہی۔ ایکسکیوز می۔ ڈاکٹر اسے اس کی بیوی کی کنڈیشن بتاتی ہوئی ایکسکیوز کرتی بڑھ گئی تھی، جبکہ پیچھے وہ ہارے ہوئے جواری کی طرح وہیں کھڑا رہ گیا۔ وہ وہیں کھڑا تھا جب اپنی ماں باپ اور چاچی کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا۔ کیا ہوا ہے بالاج؟ جمیل ٹھیک تو ہے؟ نویرا بیگم روتے ہوئے اپنی بیٹی کے متعلق پوچھنے لگی۔ جب وہ برداشت کو سائڈ پر کرتا دھاڑا تھا، نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے آپ کی بیٹی کا، جسے آپ بیٹی کہہ رہی ہیں۔ صرف اور صرف آپ لوگ قصوروار ہیں میری بیوی کے۔ اگر میری بیوی کو کچھ ہوا تو میں اس گھر کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ غصے سے دھاڑتا وہ ایک زوردار مکہ دیوار پر مار گیا۔ جب کوثر نیازی آگے آئیں، کیا ہو گیا بالاج؟ اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ اس نے خود ہی یہ حرکت کی ہے، تمہیں شاید سمجھ نہیں آیا۔ میں واضح الفاظ میں بتاتی ہوں، تمہاری منکوہا پریگننٹ ہے، 1 منتھ پریگننٹ ہے۔ تمہاری منکوہا، سمجھ رہے ہو میری بات کو؟ رخصتی سے پہلے وہ کسی اور کا بچہ اپنے پیٹ میں لیے گھوم رہی ہے۔ کوثر نیازی اپنی طرف سے اپنے بیٹے کی آنکھوں سے اس کی منکوہا کے پیار کی پٹی اتارنے والے انداز میں بولی۔ جب سرخ ہوتی آنکھوں کو ضبط سے بند کرتا وہ چیخا تھا، بس کریں امی، بس کر جائیں۔ جسے آپ کسی کا گندا خون کہہ رہی ہیں، وہ آپ کے ہی بیٹے کا خون ہے۔ امی وہ قصوروار نہیں، قصوروار میں ہوں امی۔ اگر آج اسے یا میرے بچے کو کچھ ہو گیا تو وہ قصوروار نہیں، میں ہوں، جس نے اسے اس حد تک پہنچایا، اور آپ جنہوں نے اس کی ایک نہیں سنی، ہم سب ہیں اس کے قصوروار۔ غصے سے چیختا وہ زور زور کے مکے دیوار پہ مارتا اپنا سر دیوار کے ساتھ ٹکرا گیا۔ 6 ماہ پہلے۔ زمیل دیکھ لو لڑکی، حرکتیں دیکھو اپنی، ابھی تک کیسے بیٹھی ہو؟ سارے مہمان، سارے لوگ آ گئے ہیں، تمہارے ابو لوگ بھی بالاج کے ساتھ بس گھر آنے والے ہوں گے، اور تم ابھی تک کیسے بیٹھی ہو؟ زمیل اٹھ جاؤ۔ نویرا بیگم جو اوپر مٹھائی کی ٹوکری اٹھانے آئی، بیٹی کو لاؤنج میں مزے سے ڈرامہ دیکھتے دیکھ سر تھام کر رہ گئی۔ ارے بھائی امی، کیا ہو گیا ہے؟ ڈرامہ دیکھنے دیں، بس تھوڑا سا رہ گیا ہے، ہو جاؤں گی نا تیار۔ سب بالاج سے ملنے آئے ہیں، مجھ سے تھوڑی۔ ماں کی آواز پر بنا کان دھرے وہ لاپرواہ انداز سے بولی۔ زمیل میں کیا کروں تمہارا؟ میری تم ایک ہی تو بیٹی ہو، سب بار بار پوچھ رہے ہیں زمیل کہاں ہے، زمیل کہاں ہے، اور بیٹی صاحبہ یہ بیٹھی ہے۔ ماں اپنی صدا کی ضدی بیٹی کے سر چپت لگاتے ہوئے بولی۔ بنا ماں کی ڈانٹ کا اثر لیے وہ اپنے کالے سیاہ سلکی بالوں میں ہاتھ پھیرتے انہیں مزید چڑھاتے ہوئے دوبارہ سے ڈرامہ دیکھنے میں مصروف ہو گئی، جبکہ نویرا بیگم اپنی اولاد کی حرکتیں دیکھ کر سر تھامتی ٹوکری اٹھائے واپس چلی گئی۔ عبداللہ لاشاری اور سدرا لاشاری کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ بیٹی نیشا لاشاری کی شادی خاندان سے باہر کی تھی، وہ UK سیٹل تھی، جبکہ بیٹے حمید لاشاری اور نیاز لاشاری تھے، جن کی شادی عبداللہ لاشاری نے اپنے ہی خاندان میں کی تھی۔ حمید لاشاری کی نویرا بیگم سے، جن سے ان کی ایک ہی اولاد تھی، زمیل حمید لاشاری، انتہا کی چلبل مزاحیہ، ہر وقت ہنسنے ہنسانے والی لڑکی۔ BS انگلش کرنے کے بعد آج کل گھر میں فری ہی ہوتی ہیں میڈم۔ جبکہ نیاز لاشاری کی شادی کوثر نیازی سے ہوئی، جن سے ان کی 2 اولادیں تھیں، ایک بیٹی حسنہ جس کی شادی BS کے فوراً بعد پھپھو کے بیٹے سے کر دی گئی اور آج کل وہ ذرا UK سیٹل ہیں، اور ایک بیٹا ڈاکٹر بالاج لاشاری جو آج 2 سال کی اسپیشلائزیشن کرنے کے بعد ایک قابل ڈاکٹر بن کر اپنے ملک پاکستان واپس آ رہا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ آج گھر میں بہت زیادہ مہمان آئے ہوئے تھے، کیونکہ حمید لاشاری اور نیاز لاشاری نے بیٹے آنے کی خوشی میں پارٹی ارینج کروائی تھی۔ مرد لاہور ایئرپورٹ سے بالاج لاشاری کو لینے گئے تھے، جبکہ عورتیں گھر ہی موجود تھیں جو آنے والے مہمانوں کو دیکھ رہی تھی۔ دونوں ماؤں کو کام کرتا دیکھ آرام سکون سے اوپر لاؤنج میں آتی اپنا فیوریٹ ڈرامہ دیکھنے لگ گئی تھی۔ نیچے ہر کوئی زمیل زمیل کی پکار لگا رہا تھا، کیونکہ سب جانتے تھے زمیل کا رشتہ بالاج سے ہی ہونا ہے۔ اس لیے کچھ عورتیں، آنٹیاں جو اس سے پہلے نہیں ملی تھیں، وہ نویرا بیگم کو بار بار اپنی بیٹی سے ملوانے کا کہہ رہی تھیں، مگر زمیل میڈم کو پرواہ کہاں تھی۔ شاندار پارٹی گزری تھی، گھر آتے ہی سب سے ملنے کے باوجود بھی اسے ایک کمی سی فیل ہو رہی تھی، شاید اپنی بچپن کی منگیتر کو دیکھنے کی، مگر قسمت یہ کہ وہ لڑکی پارٹی میں بھی نہیں آئی۔
پارٹی کے ختم ہوتے ہی وہ ریسٹ کا بہانہ کرتا اپنے روم میں چلا گیا، مگر فریش ہونے کے بعد بھی اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا وہ 2 سالوں میں کیسی ہو گئی ہوگی۔ وہ کافی دیر یوں ہی ٹہلنے کے بعد گزارا نہ ہوتے دیکھ وہ چپ چاپ کمرے سے باہر نکلا۔ ارد گرد دیکھتے وہ اس کے روم کی طرف بڑھا۔ اس کے روم کا تو اسے اچھے سے پتا تھا، رات کا ٹائم تھا، پارٹی کی وجہ سے سارے ہی تھکے ہوئے تھے، اس لیے لاؤنج میں بھی کوئی نظر نہیں آیا۔ سیڑھیاں پھلانگتے نیچے آتے وہ اس کے روم کے قریب آ کر دائیں ہاتھ سے دروازہ کھٹکھٹا گیا۔ دوسری طرف جمل جو کافی دیر سے سونے کی کوشش کر رہی تھی، نیند نہ آتے دیکھ پھر سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ شاید وہ بھی اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ دروازہ کھٹکنے کی آواز پر حیران ہوتی اٹھی تھی۔ کون ہے؟ دروازے کے قریب آتی وہ آہستہ آواز سے آنے والے کے بارے میں پوچھ رہی تھی، جبکہ دوسری طرف اس کی میٹھی آواز سنتے وہیں اسٹل ہو گیا تھا۔ اسے جواب دینے کی بجائے وہ آنکھیں بند کیے وہیں دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ ارے بھائی کون ہے؟ بولو تو صحیح۔ دوسری طرف سے آواز نہ آتی دیکھ وہ منہ بناتے ہوئے بولی۔ 2 منٹ میں مزید وہیں کھڑے ہو کر ویٹ کرنے کے بعد کسی کو بولتے نہ دیکھ وہ کچھ سوچتی دروازہ کھول گئی، جب ایک دم کسی کو اپنے اوپر گرتے دیکھ زور سے چیخی۔ پاگل ہو، یہ کیا طریقہ ہے؟ منہ بناتے ہوئے بولتی وہ سر اٹھا گئی، مگر سامنے کھڑے شخص کو دیکھتی۔ اب اسٹل ہونے کی باری ضمن حمید لاشاری کی تھی۔ سامنے بلیک کلر کا ٹراؤزر شرٹ پہنے رف سے ہولیے میں سرخ و سفید رنگت لیے وہ کھڑا تھا۔ کچھ سیکنڈ اسے یوں ہی دیکھنے کے بعد بالاج نے چٹکی بجانے پر وہ ہوش میں آئی۔ کہاں کھو گئی ہو؟ زیادہ پیارا ہو گیا ہوں کیا؟ جمل کو صدمے میں جاتے دیکھ مسکراتے ہوئے شرارتی انداز سے بولا۔ کیا؟ میں نے کب دیکھا؟ جلدی سے ہوش میں آتی ناک منہ چڑھاتے ہوئے بولی۔ او اچھا، اگر مجھے نہیں تو پھر آپ پچھلے 2 منٹ سے کوما میں کیوں چلی گئیں؟ جناب کا لہجہ اب بھی شریر ہی تھا، کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ 2 سال بعد دونوں کی ملاقات ہو رہی ہے۔ میں تو دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ اسے اپنی طرف گھورتے دیکھ وہ منہ بنا کر بولی۔ او تو مطلب کزن 2 سال بعد آیا ہے، مگر یہاں کوئی ایکسائٹمنٹ ہی نہیں، نہ پارٹی میں آئی، اور اب بھی میں آیا ہوں تو کہہ رہی ہو دروازے کو دیکھ رہی ہوں۔ کیا میں اتنا برا ہوں؟ مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا میڈم نے؟ شروع میں مذاقیہ لہجے کو ذرا سپاٹ بناتے ہوئے بولا۔ چلبلی سے جمل تو گھبرا ہی گئی۔ دونوں ایک دوسرے سے بے انتہا محبت کرتے، مگر فرق صرف اتنا تھا کہ دوسرے لوگوں کی طرح دونوں نے کالوں پہ لمبی باتیں نہیں کی، بس شروع سے رشتہ طے تھا۔ شروع سے وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا دیتے، لیکن ہمیشہ ان میں ایک دوستی والا بھی رشتہ رہا۔ اور جب سے وہ اسپیشلائزیشن کے لیے باہر گیا تھا، تب سے دونوں کی کال وغیرہ پہ کوئی بات نہیں ہوئی، نہ کبھی بالاش نے کہا اور نہ ہی کبھی جمل نے زحمت کی۔ آج بھی نہ جانے ایسا کیا تھا کہ جمل کو اس کے آنے کی خوشی تو بہت تھی، مگر باہر اس سے ملنے نہیں جا سکی۔ مگر اب اسے سامنے دیکھ دل میں کمینی سی خوشی ضرور ہوئی۔ نہیں، وہ آنا تھا میں نے، مگر میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں۔ میں بالاج کا سپاٹ لہجہ دیکھ وہ جلدی سے بہانہ بناتے ہوئے بولی۔ اچھا، طبیعت ٹھیک نہیں؟ یقیناً یہ طبیعت اب میری شادی کے بعد ہی ٹھیک ہوگی۔ کیا مطلب؟ آپ کی شادی؟ آپ شادی کر رہے ہیں؟ بالاج کی شادی کا کہتے ہی وہ جلدی سے بنا بات کو سمجھے حیران نظروں سے بولی۔ اب کی بار کمینہ سا مسکرانے کی باری بالاج کی تھی۔ ہاں آف کورس، اب ایک کامیاب ڈاکٹر بن گیا ہوں، اب ایک خوبصورت سی لڑکی سے شادی کروں گا، پھر بچے کروں گا۔ جمل کے دل کے حالات جاننے کے باوجود وہ مزید تنگ کرتے ہوئے بولا۔ نکلیں۔ بالاج کی بات سنتی وہ بنا 1 منٹ کی دیر کیے اس کا رخ دروازے کی طرف موڑتے ہوئے بولی۔ واٹ؟ بالاج تو اس کے ری ایکشن پر حیران ہی رہ گیا۔ کیا مطلب باہر؟ حیرانگی بھرے لہجے میں سوال آیا۔ ہاں جی، باہر جائیں، جس سے شادی کرنی ہے، جس سے بچے کرنے ہیں، اسی کے پاس جائیں۔ سونا ہے مجھے، جو پہلے ہی دروازے کے درمیان کھڑا تھا، اس کے ہاتھ لگنے کی دیر سے دروازے سے باہر ہوا۔ اس سے پہلے وہ کمرے میں انٹر ہوتا، وہ زوردار آواز سے دروازہ لگاتی اسے لاک بھی کر گئی تھی، جبکہ جناب ہکا بکا رہ گئے تھے۔ اوئے سنو تو صحیح یار، سمجھ آتے ہوئے جلدی سے دروازہ پیٹتے ہوئے بولا، مگر اندر موجود جمل حمید لیٹتے ہی کانوں میں ہینڈ فری لگا گئی تاکہ دروازے کی آواز کان تک نہ پہنچے۔ دروازے کو اندر سے لاک ہوتا محسوس کرتے اب کی بار وہ کھل کر ہنسا تھا۔ جائیں، جس سے شادی کرنی ہے، جس سے بچے کرنے ہیں، اس کے پاس۔ اس کے الفاظ یاد کرتا وہ مزید ہنس رہا تھا۔
2 سالوں بعد لاشاری ہاؤس میں اس کے کہکہے گونجے تھے۔ 4 دن ہو گئے تھے اسے آئے ہوئے، مگر اس کی کزن صاحبہ تو شاید اس دن والی بات کو سیریس ہی لے گئی۔ 4 دنوں سے نظر نہیں آئی۔ جب تک وہ گھر ہوتا وہ روم سے ہی نہ نکلتی، اور جیسے ہی وہ ہسپتال کے لیے نکلتا وہ روم سے باہر آ جاتی۔ اس نے آتے ہی اپنے دوست کے ساتھ اپنے ہسپتال پر کام شروع کر دیا تھا۔ پروگرام وغیرہ اس نے وہیں باہر ہی سب بنا لیا تھا۔ اس کے دوست نے کام سٹارٹ کر لیا ہوا تھا، اور اب آتے ہی بنا آرام کیے وہ بھی ہر چیز کا پراپر خیال کر رہا تھا۔ اسی وجہ سے سارا دن دونوں کو آمنا سامنا نہیں ہو رہا تھا۔ آج وہ بھی جان بوجھ کر گیا نہیں تھا، اور دوسری طرف زمل میڈم بھی اس کے چلے جانے کا ٹائم سوچتی کمرے سے باہر آئی، مگر لاؤنج کے شیشے سے ہی باہر گارڈن میں بیٹھے بالاج کو دیکھتی وہ منہ بنا گئی۔ یہ آج یہاں کیا کر رہا ہے؟ گیا نہیں اپنے بچوں کی ماں کے پاس؟ منہ بناتے اس کی اس دن والی بات کو یاد کرتے وہ کچن کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ بالاج لاشاری جو صبح سے میڈم سے ملاقات کی وجہ سے آج کام پر بھی نہیں گیا تھا، دور سے ہی اسے دیکھ کر لان سے اٹھتا وہ بھی اندرونی حصے کی طرف آیا۔ اوپن کچن میں اسے کھڑے دیکھ بنا آواز پیدا کیے وہ زمل کے پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا، جو اونچی آواز میں بالاج کو کوستی ساتھ ساتھ بلیک کافی بنا رہی تھی۔ شاید وہ کڑوی کافی پی کر اندر کی کڑواہٹ کو کم کرنا چاہ رہی تھی۔ بالاج نے تو اسے کالی کافی بناتے دیکھ یہی سوچا، ویسے کڑواہٹ تو پہلے ہی آپ میں بہت ہے، اوپر سے بلیک کافی ہے۔ اپنے قریب بالکل اس کی آواز سنتی ایک دم ڈری۔ ارے ارے کیا ہو گیا؟ اسے ڈر کے مارے چیخنے کے لیے منہ کھولتے دیکھ بالاج جلدی سے اس کے نازک حسین ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، جبکہ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ ارے بھائی بولو بھی، اتنی کڑوی ہونے کے باوجود بھی کالی کافی؟ بنا اس کے منہ سے ہاتھ ہٹائے وہ زمل کی خوبصورت براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، سر کو دائیں بائیں ہلاتے وہ اشارہ اپنے ہونٹوں پر اس کے ہاتھ کو پرے کرنے کا کہہ رہی تھی۔ اوہ سوری۔ مسکراتے ہوئے اس کا اشارہ سمجھتے وہ ہاتھ پیچھے کرتا شدید نظروں سے اس کی طرف تکتے ہوئے تھوڑا پیچھے ہوا تھا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ سکون نہیں؟ ادھر کیا کرنے آئے ہیں؟ آپ کو پرپوز؟ نہایت آرام سے جواب آیا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی ایسا جواب نہیں تھا۔ واٹ؟ کیا کہا آپ نے؟ شدید حیرت بھرا سوال آیا۔ آپ کو پرپوز کرنے آیا ہوں۔ پھر سے وہی جواب۔ زمل کو ہر چیز رکتی محسوس ہوئی تھی۔ زمل نے ایک قدم پیچھے لیا، بے یقینی سے، تعجب سے۔ محبت تو تھی، وہ جانتی تھی، مگر اس دن کی باتوں سے وہ بہت کچھ سوچ چکی تھی، اور پھر یوں اچانک ایسے اس نے تو کبھی اس سے یہ سب ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا۔ دوسری طرف اسے شاکڈ کرنے کے بعد اب وہ مزید قریب ہوا تھا۔ زمل کو اپنے ساتھ ساتھ ہر چیز شاکڈ ہوتے محسوس ہوئی۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کس سے؟ ساکت ہوتی خاموشی سے وہ مشکل آواز آئی تھی۔ اس سے جس کے کالے لمبے بال ہیں، براؤن بڑی بڑی آنکھیں اور تیکھی سی ناک ہے۔ کلاہٹ سے، آزردگی سے، محبت اور قلق سے بولا۔ جب زمل کا ہاتھ بے ساختہ اپنے بالوں پر گیا تھا، زمل کو ہر چیز نذرانہ بند ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ لفظ زبان سے نکلنے سے انکاری تھے۔ اس کی آنکھوں لفظوں میں واضح پیغام تھا۔ اسے وہی منجمد دیکھ وہ مسکراتے ایک ہاتھ اپنے بالوں میں پھیرے کچن سے باہر نکل گیا۔ زمل کیا ہوا؟ ایسے کیوں کھڑی ہو؟ نہ جانے وہ کب گیا تھا، وہ کب سے ایسے ہی کھڑی تھی۔ تائی کی آواز پر ہوش میں آئی تھی۔ وہ میں کافی لینے آئی۔ جلدی جلدی بولتی وہ کپ اٹھاتی بھاگی تھی، جبکہ کوثر نیازی اس کی بوکھلاہٹ دیکھتی مسکرائی تھی، کیونکہ بالاج کو اندرونی حصے سے نکلتا وہ بھی دیکھ چکی تھی۔ پھر سب آنن فانن ہوتا گیا۔ اس سے تو بس اجازت لی گئی تھی۔ جیسے ہی زمل نے بالاج کے حق میں فیصلہ لیا، پورے خاندان میں مٹھائیاں بٹ گئی تھی۔ بالاج تو جلد از جلد شادی چاہتا تھا، مگر سب کی باہم رضامندی سے نکاح طے پایا۔ نیاز لاشاری کا کہنا تھا رخصتی بالاج کے ہسپتال والے کام کو سیٹ ہونے کے بعد۔ زمل تو گھبرائی شرمائی گھوم پھر رہی تھی، مگر اپنے نکاح کی تیاریوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی تھی۔ شرمانا لجانا بس ذرا بالاج کے لیے ہی، ورنہ ایسے نہیں، ایسے یہ نہیں، وہ کر کر کے اس نے ماں سے اچھی خاصی ڈانٹ بھی کھا لی تھی، مگر پرواہ کسے تھی۔ شاہی مسجد میں دونوں کے نکاح کی تقریب رکھی تھی۔ زمل تو صبح سے حسنہ، بالاج کی بہن، کے ساتھ سیلون چلی گئی تھی۔ باقی سب بھی تیار ہونے کے بعد شاہی مسجد پہنچ گئے تھے۔ حسنہ کی کال تیار ہونے کا بتاتے حسنہ کے شوہر علی نے ہی دونوں کو پک کیا تھا۔ نکاح کے مطابق کریم کلر کے شرارہ کرتی میں ملبوس، لمبے بالوں کی درمیان سے مانگ نکال کر ٹکا لگایا گیا تھا۔
साइड पर खूबसूरत झूमर लगाई, गर्दन को खूबसूरत ज्वेलरी से सजाए, सर पर दुपट्टा लिए नेचुरल मेकअप में वो सबसे हसीन दुल्हन लग रही थी। वेन्यू पर पहुंचते गाड़ी से निकलने से पहले हुस्ना ने उसे घूंघट ओढ़ दिया था। हुस्ना के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलती वो मस्जिद के अंदर दाखिल हुई थी, जहां ऑफ वाइट सूट पर क्रीम कलर की वेस्टकोट पहने, बालों को अच्छे से जेल से सेट किए उसका दुल्हा सामने उसका मुंतजिर था। वो दोनों इस कदर खूबसूरत लग रहे थे कि नबेरा बेगम ने तो दूर से ही दोनों का सदका निकाला था। उसके करीब आते दुल्हा दुल्हन को एक दूसरे के आमने सामने बिठा दिया गया। थोड़ी देर गुजरते ही मौलवी साहब ने निकाह शुरू करवाया। निकाह के मुकम्मल होते एक दूसरे को कबूल करते बालाज आंखों में चमक लिए उठ खड़ा हुआ था। मजबूत कदम उठाते उसके करीब आते वो अपनी बीवी के चेहरे पर से घूंघट उठा गया। चेहरे से घूंघट हटता महसूस करते ही जिमिल ने घबरा कर आंखें बंद की, जब उसे बालाज का हलाल लम्स अपने माथे पर महसूस हुआ। दोनों एक दूसरे के निकाह में आते इस कदर खुश थे कि उनकी खुशी वाज़ेह चमक रही थी। बालाज लाशारी तो जी भर कर अपनी बीवी को देख रहा था। आज तो अगर एक दो कज़न ने मना भी किया था तो वो उन्हें भी आंखें दिखाकर चुप करवा गया। उसका कहना था, अब तो मेरी हक हलाल की बीवी है, मैं जब चाहूँ जैसे चाहूँ देखूँ। निकाह से फारिग होते उन्होंने खूबसूरत फ़ोटो शूट करवाया था। शाम 7 बजे फ्री होते वो सब वापस आए थे। निकाह के बाद से बालाज के तो पाँव ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। जहाँ कहीं जिमिल मिलती वो उसे वहीं घेर लेता था। हमेशा बोलने वाली जिमिल की बोलती तो बालाज के ज़रा से रोमांटिक मूड पर ही बंद हो जाती थी। 2 माह बाद, दिन रात मेहनत करने के बाद आज उसका अस्पताल मुकम्मल हो गया था। वो बेइंतहा खुश था। अपने दोस्त से मिलकर उसने अपने ख्वाब को पूरा कर लिया था। अस्पताल की ओपनिंग थी, जिसकी वजह से वो काफ़ी मसरूफ़ रहा। तकरीबन रात के 12 बजे वो घर में दाखिल हुआ था। इससे पहले वो चुपचाप अपने रूम में जाता। जब लाउंज पे अपनी मनकूहा को बैठे देखा, वो हैरान होता उसकी तरफ आया था, जहाँ उसकी खूबसूरत बीबी नाइट सूट में मलबूस नींद में झूल रही थी। सोफे पर बैठी शायद अपने शोहर का ही वेट कर रही थी। जिमिल, मेरी जान, इधर क्यों बैठी हो? वो जल्दी से उसके करीब आते बोला था। अपने करीब से आती बालाज की आवाज़ पर आज वो मुंह चढ़ाने की बजाय मुस्कुराई थी। आपसे बात करनी थी। उंगलियों को चटक वो बड़े मौदबाना अंदाज से बोली थी। बालाज ने उसके आप जनाब पर अबरू उचकाए थे। हाँ जी, वो मोहब्बत से उसके खूबसूरत चमकते चेहरे को देखते हुए बोला। मुझे हुस्ना आपी के साथ इस्लामाबाद जाना है। बाबा से इजाज़त मांगी तो उन्होंने कहा आपसे इजाज़त लूँ। अगर आपने हाँ की तो फिर जा सकती हूँ। बालाज ने बड़े गौर से उसकी तरफ देखा था। अब समझ आई थी वो आप क्यों बोल रही थी। कल उसने भी सुना था अली, हुस्ना और अली के भाई और भाभी इस्लामाबाद घूमने जाना चाह रहे थे, क्योंकि नेक्स्ट वीक फिर वापसी थी उनकी। और आज अपनी मनकूहा के मुंह से सुनता वो समझ गया था। चली जाना, मगर एक शर्त है। वो अभी इजाज़त मिलने पर खुश होने ही वाली थी, मगर शर्त वाली बात पर अबरू उचकाए देखने लगी। 2 माह तक रुखसती चाहिए मुझे। वो मुस्कुराते हुए अपनी तरफ से उसके सर पर बम फोड़ गया था। जैसे आपकी मर्जी, मैंने कब मना किया? वो जो उसकी जिद का मुंतजिर था, इतने अनएक्सपेक्टेड जवाब पर हैरान रह गया। अभी वो होश में आता उसे पकड़ता जब वो जल्दी से उठती, खुशी से झूमती अपने रूम की तरफ भाग गई थी। पीछे उसकी हाँ को महसूस करता वो आज बेइंतहा खुश था। इसी खुशी में आज उसे नींद आने के चांसेस नहीं थे। वक्त का काम है गुजरना, और वो गुजरता गया, किसी के लिए अच्छा और किसी के लिए बुरा। वो इस्लामाबाद गई हुई थी सबके साथ फुल एंजॉय करने, और दूसरी तरफ बालाज लाशारी आजकल खुद भी काफ़ी मसरूफ़ नज़र आ रहा था। एक दो बार बस हुस्ना के साथ बात करने पर वो वीडियो कॉल में नज़र आई थी, वरना ना उसने कॉल की थी। कल आज तो मसरूफ़ ही बहुत था। आज तो सर्जरी के बाद वो अपने कैबिन में बैठा था, कुछ देर आराम करने के लिए, जब मोबाइल रिंग हुआ था। सामने अंतल हयात कॉलिंग लिखा आ रहा था। नाम पढ़ते ही वो खुल के मुस्कुराया था। सारी थकन दूर होती महसूस हुई थी। कॉल अटेंड करते वो कान से लगा गया। अस्सलाम वालेकुम ज़िंदगी। दूसरी तरफ मौजूद जिमल पर मोहब्बत से लबरेज लहजे में सलामती भेजी गई। वालेकुम सलाम। मुस्कुराते हुए जवाब आया। कैसी हैं आप? इस्लामाबाद जाते ही भूल गईं, एक अदद शोहर भी है आपका। तस्दीक फरमाएं जनाब, मनकूहा हैं आप, मेरे शोहर नहीं। इसमें क्या बात हुई? मेन चीज़ तो निकाह है ना। वो तो हो गया, ऑफिशियली तो हम मियाँ बीवी हैं। अपनी बीवी की बात पर वो तफसील से बोला था, मगर ऐसे नहीं, रुखसती के बाद हम मियाँ बीवी होंगे। वो भी ज़िद से बोली थी।
اوکے اوکے محترمہ، جیسے آپ کہیں۔ وہ جلدی سے سرنڈر کرتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی یہی ایک اچھی بات تھی، وہ اپنی محبت سے ضد بازی نہیں کرتا تھا۔ اور سنائیں، کیسے ہیں آپ؟ مسکراتے ہوئے آخر کار خیال آ ہی گیا تھا۔ الحمدللہ مزے میں ہوں، مگر ایک عدد بیوی اوپس اپنی منکوہا کو یاد کر رہا ہوں۔ اس کی جان بوجھ کر تصدیق کرنے پر وہ مسکرائی تھی۔ اس کی مسکراہٹ موبائل کے دوسرے پار بالاج نے بھی محسوس کی۔ کب واپس آ رہی ہیں؟ اب کی بار سوال بالاج کی جانب سے آیا تھا۔ بہت جلد۔ یہ کیسا جواب ہوا؟ دن بتاؤ۔ بس ایسا ہی جواب ہے، بہت جلد۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی طرح شریر انداز میں بولی۔ زملی، آ جا یار، باہر چلیں۔ ابھی وہ کچھ اور کہتی جب حسنہ کی آواز آئی تھی۔ اچھا پھر بات کریں گے، آپ بھی بزی ہوں گے، اللہ حافظ۔ بنا دوسری جانب کی سنے وہ جلدی سے بولتی موبائل رکھ گئی تھی۔ یہ جانے بنا یہ شاید آخری بات تھی جو سکون سے ان دونوں کے درمیان ہوئی تھی۔ یار چل نا پلیز، چلتے ہیں۔ دیکھ وہ اتنی اچھی ڈاکٹر ہے اور بار بار انوائٹ بھی کر چکی ہے۔ ڈاکٹر ہارون بار بار اسے انسسٹ کرتے ہوئے بولے۔ ڈاکٹر عائشہ انہی کے ہاسپٹل میں ایک کامیاب نیورو سرجن تھی، کافی اچھی طبیعت کی مالک تھی، مگر بالاج اس کو ہمیشہ اس سے نیگیٹو وائبس ہی آتی تھی۔ وہ ہمیشہ بالاج کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ آج بھی اس کی سالگرہ تھی جس پر اس نے اسپتال کے تمام سٹاف کو بلایا تھا۔ ڈاکٹر ہارون کب سے بالاج سے اسی بات پر بحث کر رہے تھے کہ وہ بھی ساتھ چلے اگر اس کا کہیں جانے کا موڈ نہیں تھا۔ یار پلیز، بالاج کو چپ چاپ کام کرتے دیکھ ہارون ایک دفعہ پھر سے منتی لہجے میں بولا۔ اوکے فائن، مگر میں جلدی واپس آ جاؤں گا، منہ بناتے ہوئے بولا تھا۔ ہاں بھائی، آ جانا، آفٹر آل تم بیوی والے ہو، ہارون مسکراتے ہوئے بولتا۔ بالاج کے سڑے ہوئے چہرے پر بھی مسکراہٹ پھیلا گیا تھا۔ ڈاکٹر عائشہ نے فنکشن کافی بڑے پیمانے پر ارینج کیا ہوا تھا۔ کافی لوگ اس کی برتھ ڈے پارٹی پر موجود تھے۔ ڈاکٹر ہارون کے ساتھ بلیک پینٹ کوٹ میں ملبوس بالاج بھی پارٹی میں انٹر ہوا تھا۔ سامنے کھڑی عائشہ انہیں آتا دیکھ فوراً ان کے قریب آئی تھی۔ بالاج کو آج بھی اس کی نظریں خود پر گڑی ہوئی محسوس ہوئی، مگر اس کی پارٹی کا خیال کرتے وہ چپ ہی رہا۔ ان دونوں کو اچھے سے اٹینڈ کرنے کے بعد وہ اسٹیج پر چلی گئی۔ کیک کٹنگ کی رسم پر وہ اور ہارون ذرا پیچھے ہی رہے، مگر کیک کٹنگ کے بعد عائشہ کی یہ اگلی حرکت پر وہ ششدر رہ گیا۔ وہ اسٹیج پر کھڑی ہاتھ میں مائک لیے سب کے سامنے بالاج کو شادی کے لیے پرپوز کر گئی، جبکہ بالاج کے ساتھ ساتھ باقی سب بھی آنکھیں پھاڑے عائشہ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ چلتی ہوئی اس کے قریب آئی تھی۔ شادی کریں گے مجھ سے؟ مائک ہاتھ میں پکڑے وہ اپنا دوسرا ہاتھ اس کے سامنے کرتے ہوئے کچھ اس انداز میں بولی کہ ڈاکٹر بالاج تو غصے سے لال ہو گیا۔ اس سے پہلے وہ غصے میں کچھ کرتا، ہارون نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ بالاج پلیز تحمل سے بات کرنا، اس وقت بہت سے لوگ یہاں پر کھڑے ہیں، پلیز۔ اپنے کان میں ہارون کی سرگوشی سنتے ضبط کی انتہا پر پہنچتے ہوئے بولا۔ مس عائشہ، آپ نیو ہیں شاید، اس لیے آپ کو پتہ نہیں، میں الحمدللہ سے شادی شدہ ہوں۔ میری ایک عدد خوبصورت بیوی گھر میں موجود ہے۔ بہت شکریہ، اللہ پاک آپ کے نصیب اچھے کرے۔ تحمل سے کہتا وہ واپس مڑا تھا جب ایک دم ایک ویٹر اس سے آ کر ٹکرایا۔ ٹرے میں موجود کولڈ ڈرنک کا گلاس اس کے ڈریس پر گر گیا۔ اوہ سوری۔ ویٹر معافیا مانگنا شروع ہو گیا، جبکہ عائشہ جو ابھی بھی خود پر ہونے والے انکشاف پر حیران تھی سامنے کی طرف دیکھتی آگے آئی۔ بہت سے لوگ ابھی بھی ان کی طرف دیکھ رہے تھے اور کچھ دوبارہ سے ناچ گانے میں مصروف ہو گئے۔ ایسے ایلیٹ کلاس لوگوں میں یہ سب عام سی بات تھی، اس لیے کسی نے کچھ بڑا ری ایکشن نہیں دیا۔ اوہ سوری ڈاکٹر، پلیز آپ صاف کر لینا۔ یس پلیز، واش روم کا بتا دیں، صفائی پسند بالاج جلدی سے بولا۔ جی آئیں، میں آپ کو بتاتی ہوں، وہ جلدی سے آگے ہوتے ہوئے بولی۔ اس سے پہلے بالاج کچھ کہتا، ہارون کے منت بھرے اشارے پر وہ چپ چاپ چل دیا۔ عائشہ اسے اپنے ساتھ لیے لاؤنج میں موجود واش روم کی بجائے اپنے کمرے کی طرف لے گئی۔ کمرے میں پہنچے وہ اپنے واش روم کی طرف اشارہ کرتی خود باہر ہی رک گئی تھی۔ بالاج جلدی سے شرٹ صاف کرتا باہر آیا تھا جہاں وہ ابھی بھی کھڑی تھی۔ آئی ایم سوری سر، میں نہیں جانتی تھی آپ شادی شدہ ہیں، مجھے معاف کر دیں پلیز، میں سب کچھ نہیں جانتی تھی، بس آپ کو دیکھتے ہی مجھے ایسے لگا میں جس کو ڈھونڈ رہی تھی وہ مل گیا، مگر سوری۔ وہ آگے ہوتی بنا بالاج کو موقع دیے جلدی سے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی۔ کوئی بات نہیں مس عائشہ، اٹس اوکے، مگر آئندہ پلیز خیال رکھیے گا۔ سپاٹ لہجے میں بولتا وہ جانے ہی والا تھا جب وہ دوبارہ بولی۔ سر پتہ نہیں مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے، آپ نے مجھے ابھی تک معاف نہیں کیا، پلیز مجھے معاف کر دیں، آئی ایم ریئلی سوری، پلیز سر، وہ دوبارہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ اب کی بات پر وہ واپس مڑا۔
मिस जायशा, आप परेशान ना हो, मैंने आपको माफ़ कर दिया है, दोबारा से कहकर जाने वाला था जब वो बोली, सर अगर आपने मुझे माफ़ कर दिया है तो प्लीज़ आप मेरे साथ एक कप कॉफ़ी पी सकते हैं, चाय भी, जो आपको मुनासिब लगे। बालाज के सपाट तासुरात देखती वो मिनमिनाते हुए बोली, मिस जायशा, आपके घर पार्टी चल रही है और यकीनन ये पार्टी आप ही की बर्थडे पार्टी है और बहुत सारे मेहमान आए हुए हैं, हम फिर कभी कॉफ़ी पी लेंगे। वो ढके छुपे अल्फाजों में इनकार करते हुए बोला, सर प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, मुझे यकीन आ जाएगा कि आपने मुझे माफ़ कर दिया, प्लीज़ सर। वो दोबारा मिन्नतें करते हुए बोली, ओके फ़ाइन, चलें बाहर चलकर कॉफ़ी पी लेते हैं। तासुरात अब भी सपाट ही थे। पूल साइड पर चलते हैं, वहाँ काफ़ी पुरसकून सा माहौल है। बालाश तो बस हाँ में सर हिलाता चल पड़ा। वो कैसे भी करके फिल वक्त यहाँ से निकलना चाहता था। वो कुछ देर पहले आकर पूल साइड पर रुकी गई चेयर्स पर बैठा ही था जब सामने से उसे 2 कप हाथ में पकड़े जायशा आती हुई दिखाई दी। दूसरी चेयर पर बैठते वो एक कप उसे पकड़ा गई। बालाज उससे कप पकड़े एक ही सांस में पीता उठने ही वाला था, जबकि वो हैरानगी से उसे देख रही थी, जिसने एक ही सांस में सारी कॉफ़ी अपने अंदर उंडेल दी। कॉफ़ी अंदर उतारते ही वो ठिठका था। उसमें क्या था? वो सुर्खोती आंखों से जायशा पर धारते हुए बोला, ओह सर, आपको इतनी जल्दी पता चल गया, मगर ये इतनी हैवी डोज है, अब तक तो अपना काम कर भी चुकी होगी। मुस्कुराते हुए बोली, मतलब क्या करना चाहती हो तुम? वो गुस्से से चीखा था, सर असल में आपने सबके सामने मुझे शादी से इनकार करके बेइज्जत किया, अब वही काम मैं करूँगी। उसमें इतनी हैवी डोज हैं कि ये आपको होश भुला देंगी। और फिर एकदम अपनी शर्ट को सामने से फाड़ वो उसे अपने अगले प्लान का बताते हुए मुस्कुराई थी, जबकि उसे अपनी शर्ट को फाड़ते देख बलाश ने अपने घूमते सर को संभालने की कोशिश करते हुए नजरें झुकाई। दफा दफा हो जाओ, इस हद तक गिर जाओगी मैं सोच भी नहीं सकता था। अपने आप को संभालते वो बमुश्किल बोला। इससे पहले वो उसके करीब आती वो जल्दी से उल्टे पैरों पीछे को हुआ। आप ऐसे नहीं जा सकते, अब मेरे बने बनाए खेल को तबाह नहीं कर सकते आज, आपको रुस्वा होने से कोई नहीं रोक सकेगा। वो चीखते हुए उसके पीछे भाग गई, मगर वो हिम्मत करता अपने हवास को काबू करने की कोशिश करता बाहर की तरफ भागा। बिना इर्द गिर्द देखे वो जल्दी से पार्किंग में आता, अपनी गाड़ी में बैठ गया। सच शुक्र के पूल साइड की बैक साइड पर भी दरवाज़ा था। वो जितनी जल्दी हो सके घर पहुंचना चाहता था, वरना वक्त के साथ साथ डोज का असर ज़्यादा हो रहा था। और ये कोई मामूली डोज नहीं थी। उससे इंसान अपने हवास में नहीं रहता, उसे जिस्म की अपनी मर्दानगी को लुटाने की ख्वाहिश हद से ज़्यादा होने लगती है। या अल्लाह, मैं क्या करूं? वो हिम्मत करते हुए गाड़ी ड्राइव कर रहा था, मगर बहुत मुश्किल हो रही थी। जानता था ये कुछ ऐसा नशा है कि वो अपनी हवास में नहीं रहेगा, अलग ही पर्सनालिटी बन जाएगा। हारून, तुम जब भी मेरा मैसेज देखो तो मेरे लिए एंटीटूड लेते आना। पता नहीं ऐसा क्या मिलाया है कि मैं अपने होश में नहीं आ रहा। मैं नहीं जानता अब मैं क्या करूँगा, मगर तुम जैसे ही मैसेज देखो तो मुझ तक एंटीटूड पहुँचा देना। बमुश्किल गाड़ी ड्राइव करते ही वो एक हाथ से वॉइस नोट सेंड करता, अपनी तमाम तर हिम्मत जमा करता ड्राइविंग करने लगा। स्किन शलवार कमीज में सिल्की से बालों को खुला छोड़े वो कब से लाउंज में दाएं बाएं चक्कर लगा रही थी। आज सुबह ही वो लोग वापस आए थे। आते ही वो सो गई थी। शाम को जब बाहर निकली तो उसे पता चला कि डॉक्टर साहब तो किसी पार्टी में गए हुए हैं। सारा दिन उसने बहुत मुश्किल से उसका इंतज़ार किया, मगर अब तो रात के 12 का टाइम हो गया, वो अभी तक भी नहीं पहुंचा था। इसी वजह से वो रूम से निकलती लाउंज में उसका वेट करने लगी। पोर्च में गाड़ी रुकने की आवाज़ सुनती वो जल्दी से बालों को संवारती सोफे पर बैठ गई। 5 मिनट के इंतज़ार के बाद उसे वो अजीब सी हालत में सामने से आता हुआ नजर आया। वो एकदम खड़ी हो गई थी। बालाज, क्या हुआ तुम्हें? सुर्ख आंखें, बिखरे बाल, भारी होती सांसों के साथ जिमिल को वो ठीक नहीं लगा। क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? वो बिल्कुल उसके करीब जाती बालाज को बाजू से पकड़ते हुए बोली। बालाज, जो बमुश्किल खुद को संभाले हुए था, उसे सामने देखते मजीद बेकाबू हुआ। तुम कब आई? तुम आ गई? वह अजीब से अंदाज में जिमिल के चेहरे पर हाथ लगाते हुए बोला। जिमिल तो उसकी हालत और उसके मुंह से आती बदबू को महसूस करती दंग रह गई। तुम ड्रिंक करके आए हो बालाज? वो शशतर हो गई थी। उसके ड्रिंक होने का सोचते आंसू खुद ब खुद निकले थे। वो मैं टूटे फूटे लहजे में कुछ बोलने की कोशिश करते उसके ऊपर गिरा। ये क्या किया है तुमने? मैं तुमसे ऐसी हरकत कभी एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकती। गुस्से से बोलती अपने आंसुओं को साफ करती उसे खुद से उठाने की कोशिश करते हुए बोली। वह न जाने नशे की हालत में क्या क्या बोल रहा था।
بنا اس کی باتوں پر دھیان دیے وہ بمشکل اسے گھسیٹتے اپنے روم کی طرف لے آئی، کیونکہ اتنے بھاری بھرکم وجود کو وہ چھت پر اس کے روم پر تو لے جا کر جانے سے رہی۔ اسے اپنے کمرے میں مشکل سے لاتے وہ اپنے بیڈ پر لٹا گئی، مگر اس سے پہلے وہ اسے لٹا کر پیچھے ہوتی، بلاج ایک جھٹکے سے اسے اپنے اوپر گرا گیا۔ نشے کی حالت میں بھی وہ اتنی طاقت رکھتا تھا۔ چھوڑے مجھے بلاج، چھوڑے مجھے۔ بلاج کی سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں سے ڈرتی وہ پیچھے ہوتے ہوئے بولی، زمل۔ اپنے دکھتے سر کو ہاتھوں سے تھامتے وہ مشکل سے اٹھ بیٹھے اسے پکار گیا، زمل۔ اسے اٹھنے کی کوشش کرتے دیکھ بمشکل پیچھے ہوئی تھی، اپنے نام کی پکار پر وہیں بیڈ کے قریب رک گئی۔ وہ نظریں زمل پر ٹکائے نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ نہیں بلاج، نہیں۔ اپنے سر کو بری طرح جھٹتے ہوئے چلا کر کہا، مگر دل و دماغ بری طرح بے بس ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اس سے پہلے زمل ڈر کر بھاگتی جب وہ اپنے ہاتھ سے اسے کھینچ کر اپنے اوپر گرا گیا۔ آنکھوں کے سامنے زمل کا چہرہ دل میں ہلچل کروا گیا۔ کیا ہو گیا ہے بلاج؟ ہوش میں آؤ۔ نکاح کو 4 ماہ ہو گئے تھے، آج تک اس نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی، مگر آج اس سے یوں کرتے دیکھ زمل ڈرتی، اس کے لیے فکر مند بھی ہو رہی تھی۔ پلیز زمل، میرے پاس رہو، مجھے خود کو محسوس کرنے دو۔ آئی پرومس، میں تمہیں ہرٹ نہیں کروں گا۔ زمل کو نیچے کرتے اس کے اوپر آتے وہ جا بجا اپنے ہونٹوں کا لمس اس کی گردن پر بکھیرتے بھوجل لہجے میں سرگوشی کی تو زمل کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوتی محسوس ہوئی۔ بلاج کے دہکتے جان لیوا شدت بھرے لمس کو محسوس کرتے اسے اپنی ہتھیلیاں بھیگتی بھی محسوس ہوئی۔ بلاج پلیز میری بات سنو، کیا ہوا ہے؟ کیوں پی ہے؟ یہ کیا حلیہ بنایا ہے؟ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ وہ سب کچھ نظر انداز کرتی اب بھی فکر مندی سے بولی۔ زمل کی بات پر بلاج کا رنگ سرد سے بدلا، چہرے پر خون خوار تاثرات سجائے زمل کی گردن کو اپنے مضبوط شکنجے میں جکڑا۔ میری مرضی، جو مرضی کروں، اب اگر زبان چلی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، چپ چاپ جو کر رہا ہوں برداشت کرو۔ زمل کو باہوں سے گھسیٹ کر نیچے دھکا دیتے ہوئے گرا کر کہا، ایک ہی جھٹکے میں اپنی شرٹ کھولی زمین پر پھینکی، جبکہ زمل پھٹی پھٹی نگاہوں سے بلاج کے اس روپ کو دیکھ رہی تھی۔ تم نشے میں ہو بلاج، پلیز دور رہو، بلاج کی حرکت پر ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں بولی، مگر وہ بنا کسی بات کا جواب دیے اس پر جھکتا زمل کی خوبصورت گلابی ہونٹوں کو اپنے شکنجے میں لے گیا، سختی سے اس پر اپنی شدتیں نچھاور کرنے لگا۔ زمل تو اس کے جارحانہ عمل پر بنا آپ مچھلی کی طرح تڑپی۔ زمل کے آنسو اپنے چہرے پر محسوس کرتے بلاج نے پیچھے ہوتے اس کے سرخ چہرے کو دیکھا تو اس کے ہونٹوں پر خون دیکھ کر دل دہک سے رہ گیا۔ اپنے دیے گئے زخم کو بلاج نے خالی خالی نظروں سے دیکھا۔ زمل میری زندگی، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دس، کھوئے کھوئے لہجے میں کہتا وہ بنا زمل کو موقع دیے اس کی اور اپنی جان ایک کر گیا تھا۔ وہ چیخی روئی مگر بلاج نے اسے اپنے طریقے سے چپ کروا دیا تھا۔ بیوی ہو میری، جب ضرورت ہوگی تمہارے پاس ہی آؤں گا نا۔ سن ہوتے دماغ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ وہ مزید شدت دکھاتے اونچی آواز سے بولا تھا، غلط کیا تم نے، دور ہو جاؤ، نفرت ہو رہی ہے مجھے تم سے۔ غصے سے چیختی وہ رو رہی تھی، جبکہ اپنے لیے نفرت لفظ سنتے زمل کی کلائی کو اپنی سخت گرفت میں لیتے 2 تھپڑ زمل کے چہرے پر مار گیا تھا۔ اس کے اس عمل پر زمل کو اپنے کان سائیں سائیں کرتے ہوئے محسوس ہوئے۔ وہ ہر چیز کی امید کر سکتی تھی مگر بلاج سے کبھی اس چیز کی امید نہیں کر سکتی تھی۔ زمل کو نہیں پتہ چلا کہ پھر وہ کب اس پر جھکا، اسے بیڈ پر لے کر گیا، کیا کیا اس کے ساتھ، میری پیاری بیوی۔ مگر کچھ دیر بعد زمل کے کان کی لو پر لب رکھے یکسر بدلے ہوئے لہجے میں بولا تو زمل ہوش میں آئی۔ سائڈ پر پڑے لیمپ کو ہاتھ میں اٹھاتی وہ اسے پیچھے کرتے ہوئے چیخی، مار دوں گی، قریب مت آنا، اگر تم نہ گئے تو میں تمہیں جان سے مار دوں گی، چلے جاؤ یہاں سے، تم کھو دو گے مجھے، پلیز یہ مت کرو، ایٹ لیسٹ ہمارے رشتے کو نشے کی نظر تو مت کرو، التجائی لہجے میں کہتے ہاتھ سے لیمپ نیچے پھینکا۔ وہ چاہ کر بھی اپنے شوہر کو تکلیف نہیں دے سکتی تھی۔ برہنہ لباس کے اپنے لٹی پٹی حالت میں وہ ہمت کرتی دروازے کی طرف بھاگی تھی۔ تم مجھ سے دور نہیں جا سکتی۔ شاید اپنی روح کو اس میں شامل کرنے کے باوجود اسے سکون نہیں آیا تھا، اس لیے وہ کرخت لہجے میں بولتا اس کی طرف بڑھا تھا۔ جب وہ ہمت کرتی بھاگتے ہوئے واش روم میں بند ہو گئی تھی، پیچھے وہ کافی دیر دروازے کو کھٹکھٹاتا رہا، پھر نہ جانے کب بے ہوش ہوتا وہیں واش روم کے دروازے کے پاس گر گیا تھا۔ تم مجھے کھو دو گے، کھو دو گے، ایٹ لیسٹ ہمارے رشتے کو تو نشے کی نظر مت کرو۔ کانوں میں پڑتی زمل کی آواز کو محسوس کرتے بلاج ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا تھا، پھٹتے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑے دل کی چیخو پکار سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔
अपनी सुर्खून झलकाती आंखों को उठाकर अपनी और कमरे की हालत को देखा तो दंग रह गया। या अल्लाह, ये सिर्फ ख्वाब हो, वरना मैं जीते जी मर जाऊंगा। दर्द से फटते सर को आंखों में थामते बड़बड़ाते हुए कहा जिमिल। जिंदगी एक ही जश्न में उठते वो वॉशरूम के दरवाजे पर हाथ रखते हुए बोला, मगर वॉशरूम के दरवाजे खुलता महसूस किए वो अंदर देखने लगा, जो खाली था। दिल अनजाने डर से धड़का था। जल्दी से जमीन पर गिरी अपनी शर्ट पहनते वो बाहर भागा था। सीढ़ियों से नीचे झुकते खाली लाउंज को देखते वो जल्दी से नीचे भागा था। उसे कहीं भी ना दिखी। वो परेशान होते हुए बाहर आया था, जहाँ सामने लॉन में उसे वो अपनी माँ के साथ बैठी नजर आई। वह मुश्किल अपने जज्बात को संभालते वो आगे आया था। नवेरा बेगम और कौसर न्याजी के पास वो सर झुकाए बैठी थी। दुपट्टे को आज पहली बार सर और सीने पर फैला कर लिया हुआ था। जिमिल, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, बोलना चाहा तो बमुश्किल आवाज निकली। गला खंकार के नर्म लहजे में कहा। एक तरफ जिमिल के झुके सर को देख दिल में टीसे उठती महसूस हुई। जाओ बेटा, बात सुनो शोहर की। उसे यूं ही बैठे देख नवेरा बेगम ने उसे हिलाते हुए कहा। वो चुपचाप उठकर खड़ी हुई थी। बलाज को अपनी जान निकलती महसूस हो रही थी। वो चुपचाप उसके साथ चलने लगी थी। लाउंज में आते ही इर्द गिर्द किसी को न देख वो जल्दी से उसका बाजू पकड़ गया था। आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी, मुझे माफ़ कर दो। मैं नशे में, मुझे जानबूझ के पिलाया। इससे पहले वो बात मुकम्मल करता, जिमिल ने एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद किया था। यह आपके थप्पड़ का बदला है, जो रात मुझे मारा था और मेरे रिश्ते को नशे के नज़र किया। रोते हुए कहती वो भाग गई थी। फिर वो सामने नहीं आई थी। कोई ना कोई बहाना करती उसके सामने नहीं आती थी। एक दिन यूं ही तबीयत खराब होने पर उसने दिल में आती लाखों सोचों को झटकते घर ही पर प्रेगनेंसी टेस्ट किया था, जो पॉजिटिव आया था। उस दिन वो बहुत रोई थी। डर भी था, अगर किसी को पता चल गया तो क्या जवाब देगी। उस सबसे अनजान बलाश तो पहले ही बिना उसे पता लगने दिए घर में रुखसती की बात कर गया था। अब वो उसे अपने कमरे में लाकर ही मानना चाहता था। उसने बलाज से बात करने का सोचा ही था, मगर उस दिन जब वह अस्पताल गया हुआ था, तबीयत ज़्यादा खराब होने पर वो लाउंज में ही गिर गई थी। चेकअप करवाने पर जो पता चला वो सबको शशतर कर गया था। घर में एक तमाशा लग गया था। वो जो घर देर से आया था, अपने चचा को अपनी बीवी को धक्का मारते देख पागल हो गया था। फिर जो होता गया वो उसे पागल कर गया था। हाल आज उसकी बीवी इस हालत में थी। न जाने कितनी देर से वो दीवार के साथ माथा टिकाए आज से 6 महीने पीछे गया हुआ था, जब डॉक्टर की आवाज़ पर होश में आया था। आपकी बीवी की तबीयत बमुश्किल संभली है, शुक्र अदा करें। आपका बच्चा भी बिल्कुल ठीक है, मगर प्लीज़ नेक्स्ट ख्याल करिएगा। अभी वो अंडर ऑब्जर्वेशन है, कुछ देर तक होश में आ जाएंगी, तब आप मिल सकते हैं, डॉक्टर कहती चली गई थी। पीछे वो तड़पता उसके होश में आने का इंतज़ार करने लगा था। नवेरा बेगम भी वही थी, जिन्हें वो सारा सच बता गया था। होश में आने का सुनते सबसे पहले नवेरा बेगम उसके पास गई थी। वो खाली खाली आंखों से उनकी तरफ देख रही थी। नवेरा बेगम तो उसके पास आती हाथ जोड़े फूट फूट कर रोने लगी थी। मुझे माफ़ कर दो, मैं अपनी बच्ची को समझ नहीं सकी, मुझे सब सच बता दिया बलाश ने। नवेरा बेगम रोते हुए बोली, मगर जिमिल ने एक लफ्ज़ मुंह से नहीं निकाला था। खाली खाली नज़रों से अपनी तरफ देखते देख नवेरा बेगम काफ़ी देर रोती रही, मगर उसे कुछ बोलते ना देख वो भी बाहर निकल गई। उनके बाहर निकलते खुद में हिम्मत जमा करता बालाज कमरे में दाखिल हुआ था, मगर जिमिल उसे आते देख आंखें बंद कर गई थी। बालाज ने उसकी आंखें बंद करना वाज़े देखा, मगर हिम्मत ही ना हो सकी कुछ बोलने की। वो काफ़ी देर उसका हाथ पकड़े यूं ही बैठा रहा था। अगर वो बोली कुछ नहीं थी तो उसने हाथ भी नहीं छुड़वाया था। यही चीज़ बालाज को मज़ीद हिम्मत दे रही थी वहाँ बैठने की। उसे 2 दिन अस्पताल में रखा था। बालाज 1 मिनट भी उससे दूर नहीं हुआ था। उसकी हर ज़रूरत को बिना समझे ही पूरा कर रहा था, मगर जिमिल ने एक लफ्ज़ भी मुंह से नहीं निकाला था। अस्पताल से घर आते ही बलाश ने सबको सच बता दिया था। सबने बहुत कोशिश की थी जिमिल से माफ़ी मांगने की, मगर वो कुछ बोलती ही नहीं थी। उसकी हालत को देखते हमीद लाचारी बहुत रोए थे। आजकल वो बालाज से भी कम ही बात करते थे, मगर देखा जाए तो बालाज का भी क्या कसूर था। जिमिल की खराब होती हालत को देखते सबने रुखसती का सोचा था। बालाज तो खुद बार बार यही कह रहा था। अभी उसकी 2 मंथ प्रेगनेंसी इतनी शो नहीं हो रही थी, इसलिए वो फंक्शन भी आराम से अटेंड कर सकती थी। सबकी रजामंदी पर नवेरा बेगम जब उससे उसकी रजामंदी पूछने गई, वो तब भी खामोश रही। नवेरा बेगम काफ़ी देर उसके पास बैठी उससे बातें करती रही।
मगर वो चुप ही रही थी। उसकी ऐसी हालत देखते नवेरा बेगम फिर से रोने लगी थी। रुखसती के बाद जब मेरा बच्चा आ जाएगा तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरी बदकारी के किस्से उसे मत सुनाइएगा। नवेरा बेगम जैसे ही बाहर निकलने वाली थी, उसकी आवाज़ सुनते एकदम रुक गई थी। गलत ना करते भी उसे गलत ठहराया गया था। हमीद लाशारी जो उससे बात करने आ रहे थे, अपनी बेटी के अल्फाज सुनते वहीं से कदम मोड़ गए थे। उस रात वो भी खूब रोए थे। मैंने गलती नहीं, गुनाह कर दिया नवेरा। मैंने अपनी बेटी से ही उसकी तकलीफ ना पूछी, बल्कि सबके सामने तमाशा लगा दिया। वो रोते हुए नवेरा बेगम के गले लगते हुए बोले थे। दूसरी जानिब बालाज हर रोज़ उससे माफ़ी मांगता था। रोज़ रात को दिन को एक चक्कर लगाता था। उसे खाना अपने हाथों से खिलाने की कोशिश करता था, मगर वो कुछ बोलती ही नहीं थी। अगर कुछ बोलती भी तो ऐसा कि बालाज तकलीफ से दो चार हो जाता। फिर रुखसती का दिन भी आ ही गया। सबने बहुत कुछ करने का सोचा हुआ था। घर के इकलौते बच्चों की शादी थी, मगर जिमिल की हालत को देखते हुए सबने सिर्फ रुखसती का ही फंक्शन रखा था। लाहौर की खूबसूरत बैंक्वेट में जिमिल की रुखसती का फंक्शन था। बालाज ने खूबसूरत मैरून कलर का लहंगा उसके लिए खरीदा। जिमिल का दिल तो ज़रा भी उसकी पसंद की हुई चीज़ पहनने का नहीं था, मगर फिर तमाशा ना बनाने का सोचती चुपचाप उसका भेजा गया लहंगा जेबतन कर गई। हुस्ना जो अर्जेंट नोटिस पर भाई की शादी अटेंड करने आई थी, उसने जिमिल की बहुत मिन्नतें की थी तैयार होने के लिए, मगर जिमिल ने हल्की सी लिपस्टिक और ज्वेलरी पहनने पर ही इक्तफा किया। हुस्ना को थोड़ी बहुत बात उसकी माँ पहले ही बता चुकी थी। इस वजह से हुस्ना ने ज़्यादा इंसिस्ट नहीं किया कि वो बुरा ही ना मान जाए। महरून खूबसूरत भारी लहंगा पहने बिना दुल्हनों वाला ज़्यादा श्रृंगार किए वो एक लहंगा पहने ही बहुत खूबसूरत लग रही थी। दूसरी तरफ बालाज ब्लैक शेरवानी में इस कदर खूबसूरत लग रहा था कि ख़ानदान की लड़की मर मर कर जा रही थी, मगर एक उसकी बीवी थी जिसने एक दफ़ा भी उसकी तरफ देखा नहीं था। बालाज की तरफ से शादी काफ़ी धूमधाम से हुई थी, मगर जिमिल तो चुपचाप घूंघट में बैठी रही। दोस्तों कज़न्स की छेड़छाड़ पर भी वो चुप ही रही। दोस्त कज़न काफ़ी हैरान हुए उसके बर्ताव पर, क्योंकि वो सब जानते थे कि जिमिल की पसंद की शादी है। मगर खैर, स्टेज पर बैठे दोनों चांद सूरज की जोड़ी लग रहे थे, मगर कोई नहीं जानता था उस जोड़े को किस कदर ग्रहण लग चुका है। थोड़ी बहुत रस्मों के बाद जिमिल की तबीयत का ख्याल करते जल्द ही रुखसती कर दी गई। मेहमानों दोस्तों से फारिग होता वो तकरीबन 11 बजे कमरे में आया था। दिल में आज की रात को लेकर बहुत से वसवसे थे। वह जानता था उसकी बीवी किस कदर उससे नाराज़ है, और वो उसे हक पर भी मानता था। चाहे उसने नशा ही किया था, मगर उसने अपनी बीवी को तकलीफ़ दी थी, और उसके बाद किसी को ना बताकर उसने मज़ीद तकलीफ़ दी थी। जैसे ही वो कमरे में इंटर हुआ, सामने जिमिल को सर तक कंबल ताने सोता देख वो दिल बर्दाश्त हो गया था। मतलब आज भी बिना कुछ किए वो वॉशरूम में बंद हो गया था। फ्रेश होकर बाहर आते वो उसके साथ एक ही बेड पर लेट गया था। ज़रा सा कंबल जिमिल के मुंह से नीचे करते, उसके सोने की यकीन दहानी करते, वो अपने होंठ जिमिल के माथे पर रख गया। उसके होंठों की शिद्दत इस कदर थी कि नींद की वादियों में खोई जिमिल को भी महसूस हुई। इससे पहले उठती, कुछ महसूस करती, बला जल्दी से पीछे हुआ। न जाने रात कब तक उसे देखते रहा, कब उसकी आंख लगी। जिमिल। फ्रेश होकर निकलती जिमिल को देख बालाश ने तड़पते लहजे में पुकारा, तो जिमिल के कदम दरवाजे की जानिब जाते मुंजमद हो गए। बालाश ने आगे होते दरवाज़ा बंद किया और जिमिल का हाथ पकड़ लिया, जबकि जिमिल चुपचाप खड़ी रही। जिमिल का हाथ थाम कर उसे सोफे पर बिठाते खुद उसके कदमों में बैठ गया। ऐसे मत करो जिमिल, मैं मर जाऊंगा। यार तुम डांट लो, मार लो, चीख लो, चिल्ला लो, ऐसे चुपकी मार तो मत मारो, खुदा का वास्ता है, मेरे साथ यूं तो मत करो। जिमिल के दोनों हाथों को थामे मिन्नत भरे लहजे में बोला। जिमिल ने खाली खाली नज़रों से बालाज की सुर्ख नम आंखों को देखा, जिसे देखकर बालाज का दिल पल में धड़कना भूल गया। किस्मत की सितम ज़रफ़ी पर बालाज का दिल कर रहा था धाड़े मार मार कर रोए। उसे नहीं फ़र्क पड़ रहा था कि लोग कहेंगे मर्द रो रहा है। मर्द को जब तकलीफ़ होती है वो भी रोता है, और वो तो फिर भी जिमिल के इश्क में पागल था। वो तो उस लड़की के लिए खुद को फना कर सकता था। तभी जिमिल ने अपने हाथ छुड़वाते गले से दुपट्टा उतार कर साइड पर रखा, हाथ पीछे ले जाकर जिप खोल दी, दोनों कंधों से शर्ट खिसकाई, जबकि बालाज मुंजमद होता जिमिल की हरकतों को देख रहा था। बहुत तड़प थी ना तुम्हें अपना हक लेने की? लो आज फिर हक। अब तो रुखसती हो गई है, रात हक क्यों नहीं लिया? रात मुझे थप्पड़ क्यों नहीं मारे? रात तुम्हारी गैरत कहाँ मर गई थी? बोलो बोलो।
جب حق لینے کی باری ہے تب حق کیوں نہیں لیا؟ کیوں تم نے مجھے سارے زمانے کے سامنے رسوا کر دیا؟ بالاج کیوں؟ میں نے تو تم سے محبت کی تھی نا، تم نے مجھے پورے زمانے کے سامنے رسوا کر دیا۔ میرے ماں باپ، میرے لاڈ اٹھانے والے تایا تائی، سب نے مجھے بے غیرت ہونے کا طعنہ دیا بالاج، صرف اور صرف تمہاری وجہ سے۔ قصوروار نہ ہوتے ہوئے بھی پھر ذلت میں نے سہی، میں نے سب کچھ تمہیں دے دیا۔ پلیز اب مجھ سے معافی مت مانگنا، میں اس کے علاوہ تمہیں کچھ نہیں دے سکتی۔ میں جانتا ہوں میں غلط ہوں، میں نے غلطی کی ہے، مگر میرا یقین کرو زمل، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ مجھے کافی میں ملا کر نشہ پلایا گیا تھا، میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ آگے ہوتے زمین پر پڑا زمل کا دوپٹہ اٹھاتے، بیگ سے زپ بند کرتے، کندھوں سے قمیض صحیح کرتے ہوئے اس کے سر پر دوپٹہ دیتے ہوئے بولا، جس نے تمہارے ساتھ جو کیا اس کا تم مجھے پتہ نہیں، لیکن میرے مجرم تم ہو میرے مجرم، تم نے مجھے رسوا کیا ہے۔ ایک شوہر کو عزت دینے کی بجائے تم نے مجھے رسوا کیا، میں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ ایک جھٹکے سے صوفے سے اٹھتی وہ بنا اس کی طرف دیکھے باہر نکل گئی تھی، جبکہ پیچھے بالاج لاشاری اور اس کے آنسو رہ گئے۔ اس کی پریگننسی کا تقریباً 9واں منتھ چل رہا تھا، بالاج نے سب کر کے دیکھ لیا تھا۔ اس دن بولنے کے بعد وہ دوبارہ سے چپ ہو گئی تھی۔ راتوں کو اٹھ کر بالاج نے اس کے پاؤں دبائے تھے تاکہ کہیں اسے درد نہ ہو رہا ہو، مگر اس لڑکی نے ایک لفظ منہ سے نہیں نکالا دوبارہ۔ اکثر اس نے سن رکھا تھا ایسی حالت میں لڑکیوں کو کریونگ ہوتی ہیں۔ اپنی بیوی کے بنا کہے وہ ہر چیز ہر وقت روم میں فریزر میں اویلیبل رکھتا تھا تاکہ کبھی بھی اسے کسی چیز کی ضرورت پڑے وہ استعمال کر سکے، کھا سکے، مگر نہ جانے اس لڑکی نے کیا قسم کھا رکھی تھی، کس قدر تکلیف اندر دبا رکھی تھی کہ ہر ہفتے بالاج ان چیزوں کو فریج میں سے یوں ہی پکڑے نکالتا اور دوبارہ نہیں رکھتا تھا۔ لیکن وہ لڑکی سوائے تھوڑا بہت کھانے کے کچھ بھی نہیں کھاتی تھی۔ نویرا بیگم جب اس کے منتھلی چیک اپ کے لیے گئی تو ڈاکٹر نے صحیح معنوں میں وارننگ دی تھی کہ اگر اب بھی ان کی یہی حالت رہی تو یا بچہ بچ سکے گا یا یہ، کیونکہ ڈیلیوری اب کسی بھی وقت ہو سکتی تھی۔ نویرا بیگم تو جب سے ڈاکٹر کے پاس سے آئی تھی رو رو کر برا حال کیا ہوا تھا۔ وہ سارے راستے اسے سمجھاتی آئی تھی مگر مجال ہے زمل کچھ بولی ہو۔ گھر آتے ہی نویرا بیگم نے بالاج کو اپنے کمرے میں بلا کر زمل کی ساری حالت بتائی تھی۔ یہ کیا حرکت ہے زمل؟ اگر تم اپنا خیال نہیں رکھو گی تو بچے کا کیسے رکھ سکو گی؟ زمل تمہیں پتہ ہے ڈاکٹر نے کیا کہا ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، تم کیوں نہیں سمجھتی زمل؟ غصہ ہے مجھ پر نکالو، خود پر کیوں نکالتی ہو؟ زمل خدا کا واسطہ ہے میں تمہیں کھونے کا حوصلہ نہیں رکھتا زمل۔ نویرا بیگم کی باتیں سن کر وہ پریشان ہوتا روم میں اکیلی بیٹھی زمل کے پاس اس کے قدموں میں بیٹھتے ہوئے بولا، کیا مطلب کھونا برداشت نہیں کر سکتے؟ تم مجھے کھو چکے ہو بالاج لاشاری، تم مجھے اس دن نشے کی حالت میں ہی کھو چکے تھے، مجھ سے دور رہو، اور اچھا ہے نا تمہارا بچہ تمہیں دیکھ کر مر جاؤں گی میں، اسی لیے تو اتنی دیر تک زندہ ہوں، کاش جس دن یہ بچہ ہو اس دن میں مر جاؤں بالاج، میں، وہ چیختے ہوئے بولی جب اس کی سانس اکھڑنے لگی۔ زمل پلیز سانس لو زمل، سانس لو، اوکے میں کچھ نہیں کہہ رہا، زمل پلیز۔ وہ جلدی سے پانی کا گلاس اٹھا کر اس کے منہ سے لگاتے ہوئے بولا، جبکہ بھاری سانس لیتی زمل کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اکثر اوقات راتوں کو اسے سانس کا مسئلہ ہو جاتا مگر تب بھی بالاج ایک آواز پر اٹھ جاتا تھا اور اسی طرح اس کا خیال رکھتا تھا، مگر وہ لڑکی بھول ہی نہیں پا رہی تھی وہ ذلت، وہ رسوائی۔ دور ہو جاؤ مجھ سے، چلے جاؤ یہاں سے، وہ مشکل سانس لیتے وہ چیخی تھی۔ اسے تکلیف سے تڑپتے دیکھ بالاج جلدی سے باہر نکلا، اوکے پلیز میں جا رہا ہوں، پلیز سانس لو۔ وہ دروازے میں ابھی بھی بار بار اسے یہی کہہ رہا تھا مگر زمل کے وہی اشارے پر وہ جلدی سے باہر نکلا۔ امی چچی جان، امی چچی جان، وہ چیختا ہوا نیچے آیا، پلیز زمل کو دیکھیں، وہ مجھے پاس نہیں آنے دے رہی، پلیز امی، وہ نم آنکھوں سے ماں سے التجا کر رہا تھا۔ نویرا بیگم کوثر نیازی تو فوراً اوپر کی طرف بھاگی جبکہ وہ وہیں کھڑا خود کو فاصلے پر دیکھ رہا تھا، فل سپیڈ میں گاڑی دوڑا رہا تھا۔ بار بار ذہن میں زمل کی ایک ہی بات چل رہی تھی، نکل جاؤ، چلے جاؤ، میں مر جاؤں گی، تم مجھے کھو چکے ہو۔ آنکھوں کے آگے دھند چھائی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، وہ بار بار پلکیں جھپکتے آنسو پیچھے کرنے کی کوشش کرتا اپنے سامنے آتے ٹرک کو نہیں دیکھ سکا۔ جب ایک زوردار تصادم ہوا تھا، ٹرک سپیڈ میں آتا اس کی گاڑی سے ٹکرا گیا تھا، گاڑی الٹ بازی کھاتی سڑک کے دوسرے کنارے پر گر گئی تھی۔ ٹرک والا خود سے ایکسیڈنٹ ہوتے دیکھ فوراً بھاگ گیا تھا، اس نے تو دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ اندر کوئی زندہ ہے یا مر گیا۔ سڑک پر چلتی گاڑیوں میں سے کچھ لوگ بالاج کی گاڑی کی حالت دیکھ کر
हिम्मत करते अपनी अपनी गाड़ियों से बाहर निकले थे। बहुत मुश्किल से शीशा तोड़कर उल्टी गाड़ी में से जख्मी बालाज को बाहर निकालकर फौरन अस्पताल ले गए। वह भी कुछ देर पहले ही सोई थी जब घर में एकदम होते शोर पर उसकी आंख खुली। आंख खोलते ही उसे ये शोर कुछ अजीब सा लगा। दिल एकदम धड़कना बंद होते हुए महसूस हुआ। वो भागते हुए नीचे की तरफ बढ़ी। या अल्लाह, मेरे बच्चे को बचा ले। या अल्लाह, क्या हो गया? किसकी नज़र खा गई मेरे बच्चे को? या अल्लाह, रहम कर मेरे बच्चे पर। या अल्लाह। जहाँ कौसर नियाजी सीना पीट पीट कर रोते हुए आसमान की तरफ देख रही थी, नवेरा बेगम खुद रोते हुए उन्हें चुप करवा रही थी, जबकि जिमिल तो ये सब सुनती नीचे भागते हुए आई। नवेरा बेगम, जिनकी अचानक नज़र सामने पड़ी, बेटी को यूं भागते देख वो तो दहल कर सीने पर हाथ रख गई। जिमिल, बच्चे, आहिस्ता। नवेरा बेगम डरते हुए फौरन ऊंची आवाज़ में बोली, जबकि जिमिल बगैर स्पीड में कमी लाए जल्दी से उनके पास आ गई। क्या हुआ है बालाज को मामा? किधर है बालाज? वो रोते हुए नम आंखों से उनकी तरफ उम्मीद के तहत देखते हुए बोली कि शायद वो किसी और की बात कर रही हूँ। आराम से बैठो मेरी जान, कुछ नहीं हुआ, बस उसका छोटा सा एक्सीडेंट हुआ है। नवेरा बेगम रोती जिमिल को सोफे पर बिठाते हुए बोली, जबकि कौसर नियाजी रोते हुए जिमिल की तरफ देख रही थी। जिमिल, प्लीज़ तुम मेरे बेटे को माफ़ कर दो। जिमिल, मेरा बेटा ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। जिमिल, खुदारा मेरे बेटे को माफ़ कर दो, उसकी हालत बहुत ख़राब है। जिमिल, मुझे माफ़ कर दो, मेरे बेटे को माफ़ कर दो। ताई प्लीज़ मत रोएं प्लीज़, मुझे बालाज के पास ले चलो प्लीज़ अम्मी। वो बैक वक्त नवेरा बेगम और कौसर बेगम से इल्तिजा करते हुए बोली। जिमिल की आंखें जल थल कर रही थी। बार बार जहन में अपने सुबह बोले गए अल्फाज याद आ रहे थे, चले जाओ यहाँ से, चले जाओ यहाँ से। नवेरा बेगम और कौसर बेगम तो धाड़े मार मार कर रोती जिमिल को संभालने में लग गई। उसकी एक ही जिद थी, मुझे अपने शोहर के पास जाना है। उसे यूं रोते देख नवेरा बेगम और कौसर बेगम बमुश्किल उसे उठाते ड्राइवर के साथ गाड़ी में लेकर अस्पताल चली गई। हमीद लाशारी और नियाज लाशारी को तो जैसे ही पता चला वो पहले ही अस्पताल पहुंच गए थे। डॉक्टर के मुताबिक बालाज के सर पर गहरी चोट आई है, जिसकी वजह से वो होश में नहीं आ रहा। नियाज लाशारी तो रोते हुए अपने बेटे की जिंदगी की दुआएं मांग रहे थे, जबकि दुखी दिल के साथ हमीद लाशारी उन्हें हिम्मत दे रहे थे। बाबा, कॉरिडोर में अपने भारी भरकम वजूद के साथ भागती वो हमीद लाशारी को सामने देखती रोते हुए उन्हें पुकार गई। हमीद लाशारी तो बेटी की हालत देखते जल्दी से उठ खड़े हुए उसके करीब आ गए। बाबा, मेरा बालाज कैसा है बाबा? वो रोते हुए बाप के सीने से लगी थी। मेरा बच्चा, बस दुआ करो, वो ठीक हो जाएगा मेरी जान। हमीद लाशारी अरसे बाद बेटी को सीने से लगाते हुए बोले, बाबा, मुझे एक दफ़ा उन्हें देखना है, खुदा के लिए मुझे उनके पास जाने दें। रोते हुए वो उनसे अपने शोहर से मिलने की इल्तिजा कर रही थी। वक्त कब क्या से क्या कर जाता है पता नहीं चलता। सुबह वो नम आंखें लिए उससे माफ़िया मांग रहा था और शाम होते ही तड़पती बिलखती उससे मिलने की जिद कर रही थी। डॉक्टर से बात करने के बाद हमीद लाशारी उसे इमरजेंसी रूम में ले गए, जहाँ सर पर पट्टियाँ बांधे मुंह पर ऑक्सीजन मास्क लगाए वो शायद मौत से लड़ रहा था। रोना नहीं है ज़्यादा, तबीयत ख़राब हो जाएगी, ठीक है मेरा बच्चा? हमीद लाशारी जिमिल की आंखों से बहते आंसुओं को अपने हाथों से साफ करते हुए उसे हौसला देते हुए बोलते। कुछ देर यूं ही खड़े होकर बालाज को देखने के बाद वो रूम से बाहर निकल गए। जिमिल रोते हुए बालाज की ड्रिप लगे हाथ को अपने दाएं हाथ में पकड़ गई। बालाज, आप उठ जाएं प्लीज़। बालाज, मैंने यकीन कर लिया था। बालाज, प्लीज़ उठ जाएं। मैं माफ़ी मांगती हूँ बालाज, आइंदा कभी तुम्हें दूर जाने का नहीं कहूँगी। प्लीज़ आंखें खोलो बालाज, प्लीज़। देखो, मैंने सबको माफ़ कर दिया बालाज। बालाज, उठकर देखो, मैं सबसे बात कर रही हूँ। बालाज, देखो, मैं आज तुम्हारे लिए रोई हूँ। बालाज, खुदारा उठ जाओ। जिमिल रोते से सकते हुए उसके निडल से मुज़य्यन हाथ को होंठों से लगाते हुए बोल रही थी, जबकि एकदम बालाज की सांसें उखड़ना शुरू हुई। बालाज, बालाज। वो उसकी सांसों को उखड़ते देख चीखी थी, जबकि जिमिल की चीखों पुकार पर डॉक्टर भागते हुए अंदर आई। उन्होंने जिमिल को बाहर जाने का कहते अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया। तकरीबन आधे घंटे बाद डॉक्टर बाहर आए। फिक्र की कोई बात नहीं है, उनकी तबीयत स्टेबल हो गई है, कुछ ही देर में उन्हें होश आ जाएगा, आप तब जाकर मिल सकते हैं। और आप में से जिमिल कौन है? डॉक्टर सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखते हुए बोला। जी जी, मैं हूँ। जिमिल, उनकी बीवी। जबकि सोफे से भारी भरकम वजूद को बमुश्किल उठाए जिमिल आगे होते हुए बोली, आप बहुत खुशनसीब हैं, आपको इतनी मोहब्बत करने वाला शोहर मिला है। गनूदगी में जाते हुए भी वो बार बार आपका नाम ले रहे थे। जिमिल, तुम ठीक हो, जिमिल, तुम ठीक हो, कह रहे थे।
ڈاکٹر کی بات پر جمیل روتے روتے مسکرائی تھی۔ محبت تو واقعی ہی وہ اس سے بے پناہ کرتا تھا۔ ڈاکٹر کے جاتے کوثر نیازی نے جمیل کو گلے لگاتے معافی مانگی تھی، جبکہ باقی سب نے بھی باری باری معافی مانگی تھی۔ جمیل روتے ہوئے سب کو ایسا کرنے سے روک رہی تھی، جبکہ حمید لاشاری کو آگے آتے نہ دیکھ جمیل خود ان کے سینے سے لگی تھی۔ جب دونوں باپ بیٹی پھوٹ پھوٹ کر روئے تھے، وہ دونوں اس قدر روئے تھے کہ اچانک جمیل کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ شدید درد کی وجہ سے وہ ایک دم چیخی تھی، ماما! وہ تکلیف کے مارے اس سے پہلے گرتی حمید لاشاری نے جلدی سے خود سے لگائے وہیں رکھے بینچ پر بٹھایا تھا، جبکہ نویرہ بیگم سمجھتی جلدی سے ڈاکٹر کو بلا لائی تھی۔ ڈاکٹر کو اندر گئے 1 گھنٹہ ہو گیا تھا۔ باہر سب جلے پیر کی مانند پریشان گھوم رہے تھے۔ جب آپریشن تھیٹر سے بچے کے رونے کی آواز آئی تھی، تبھی کچھ دیر بعد ڈاکٹر آئی تھی۔ ان کے پیچھے ایک نرس کمبل میں لپیٹے چھوٹا سا وجود لیے کھڑی تھی۔ مبارک ہو، اللہ نے آپ کو پوتے سے نوازا ہے۔ کوثر بیگم کو قریب آتے دیکھ ڈاکٹر مسکراتے ہوئے بولی تھی، اور میری بہو؟ کوثر بیگم الحمدللہ کہتی فوراً سے جمیل کا پوچھنے لگی، جی کچھ ایشوز کی وجہ سے ہمیں ان کا سی سیکشن کرنا پڑا ہے، مگر شکر الحمدللہ دونوں ہی ٹھیک ہیں۔ کمزوری کی وجہ سے انہیں تھوڑا بہت مسئلہ ہوگا، آپ لوگوں کو ان کا پراپر خیال رکھنا پڑے گا۔ تھوڑی دیر تک آپ ان سے مل سکتی ہیں، ڈاکٹر کہتی جا چکی تھی۔ پیچھے نیاز لاشاری نے نرس کے ہاتھوں سے اپنا پوتا پکڑا تھا، آنکھیں بند کیے لیٹا ہوا تھا۔ ڈیٹیکٹیو کاپی تھا اپنے باپ کی۔ سب نے بے ساختہ ماشاءاللہ کہا تھا اور باری باری اپنی گود میں لیا تھا۔ دونوں گھر آ گئے تھے۔ جمیل آج کل نیچے والے روم میں تھی۔ بالاج اپنے بیٹے کو دیکھتے پناہ خوش ہوا تھا۔ وہ بہت جلد ریکور کر رہا تھا۔ اس کا اور جمیل کا سامنا 1-2 دفعہ ہی ہوا تھا، مگر دونوں نے ایک دوسرے سے اچھے سے بات کی تھی۔ آج صبح جیسے ہی بالاج کی آنکھ کھلی، اس کا شدت سے دل اپنی بیوی سے ملنے کا کر رہا تھا۔ اس دن بے ہوشی کی حالت میں اس کی باتیں سنی تھیں، اس کے بعد کم ہی بات ہوئی تھی۔ وہ فریش ہوتے آہستہ آہستہ قدم لیتا نیچے جمیل جہاں ٹھہری تھی اس روم میں بڑھا، مگر سامنے کا منظر دیکھتے ہی وہ تھم گیا، جہاں اس کی خوبصورت نازک سی بیوی سی گرین سوٹ پہنے اپنے چھوٹے سے بیٹے پر جھکی محبت سے بوسہ دے رہی تھی۔ بالاج کو یہ منظر دیکھتے اپنی دنیا مکمل ہوتی محسوس ہوئی۔ وہ مسکراتے ہوئے آگے بڑھتا جمیل کے ماتھے پر ہونٹ رکھ گیا۔ اپنے محرم کا لمس محسوس کرتے وہ آسودہ مسکراہٹ کے ساتھ آنکھیں موند گئی تھی۔ دونوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے سے باتیں کر لی تھی۔ میری طبیعت ٹھیک ہے اب، آج سے آپ اپنے روم میں رہیں گی۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنی بیوی کو آرڈر دینے لگا۔ جو حکم سرکار، وہ محبت سے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے بولی۔ اگر آپ کو ہمارا ناول پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، سٹوری کو لائک اور شیئر کر دیں۔ شکریہ۔